ब्रिगेडियर साहब क्या कहेंगे, कितना नफसियाती होना पड़ता है इसके लिए कि आपको अपने ही शहर पर 5 मज़ाइल दागने पड़े सिर्फ इस वजह से कि वो मोदी से इत्तेफाक नहीं करते। अमृतसर पे 5 से 6 मज़ाइल दागे और वो सच्चाई को सपोर्ट करें, पाकिस्तान के साथ है। जी हाँ, देखिए मेरे ख्याल में बात यह है कि जो सिखों में कभी भी आप सबने अवेकनिंग है और खालिस्तान मूवमेंट की रिवाइवल हो चुकी है, और जिस तरीके से सिख फॉर जस्टिस वाले एक्टिव हैं, और तो वो समझते फिर ट्रांसनेशनल रिप्रेशन में सिखों की असैसिनेशन जो हुई है यूनाइटेड किंगडम में हुई है और कनाडा में हुई है, यूएसए में, और लाहौर में परमजीत सिंह पंजवर मारा गया, तो सिख समझ गए कि उनका बड़ा उनके साथ हाथ होने जा रहा है। तो सिखों का कोई भी मसला है, सिख वो भी ये कहते हैं इंडिया के आइन में आर्टिकल 25B(2) सेज सिख्स आर हिंदूज। इससे बहुत पहले एक सिख उन्होंने किताब लिखी हुई थी, मैं उसका नाम भूल गया, कि हम हिंदू नहीं हैं। तो वो भी चाहते हैं कि ये आर्टिकल को भी आप इसमें से डिलीट कर दी, हम हिंदू नहीं हैं। और फिर देखें कि उनका बांड पाकिस्तान के साथ मजबूत हो रहा था जब करतारपुर का हुआ। अब वो चाहते थे एक इस तरीके से इनमें कोई नफरत पैदा की जाए, तो इसलिए देखें वो ड्रोन जो आया था वो ननकाना साहिब के लिए भी आया था। अब सिखों की अटैचमेंट आप देखें ना कि पाकिस्तान के साथ क्या है। ननकाना साहिब पाकिस्तान में, करतारपुर साहिब पाकिस्तान में, पंजा साहिब पाकिस्तान में, और रंजीत सिंह की समाधि पाकिस्तान में, और अमृतसर का गोल्डन टेम्पल की बुनियाद जो रखी थी हजरत मियां मीर ने रखी थी। तो आप समझ ले जो वो अटैचमेंट है, तो वो नहीं चाहते। फिर ऊपर से गुरपतवंत सिंह पन्नू ने ये कहा कि भाई सिख जो है आर्मी से मत लड़े। 18% ऑफ इंडियन आर्म फोर्सेस वो सिख हैं, तो एक किस्म की वो भी मसला दरमियान में आ रहा था। तो बहुत सारे ऐसी चीजें थी जिसकी वजह से वो चाहते थे कि एक आपस में एलिनिएट या रिजल्टमेंट पैदा करें, उनको सिखों को पाकिस्तान के खिलाफ करें। और सिमिलरली ये हरकत उन्होंने अफगानिस्तान में भी की कि जो कुछ मिसाइल अफगानिस्तान में मारे और नाम लिया पाकिस्तान का, ताकि वेस्टर्न फ्रंट को एक्टिवेट करके पाकिस्तान को उधर भी बिजी किया जाए। लेकिन एक अच्छी डेवलपमेंट जो हमने अफगानिस्तान में देखी, स्पेशली स्पिन बोल्डक वाली साइड में, वहां पे बहुत सारे लोग जमा हुए, पाकिस्तानी जनरल लेके वेपन्स लेके थे कि हम पाकिस्तान के साथ मिलकर जंग लड़ने के लिए तैयार हैं। सो दैट इज द अटैचमेंट थी जिसमें ये फेल हुए। सही, अब इसमें भी ये फेल हुए हैं और ये हमने साबित भी किया है। अलामा साहब, आपसे एक पॉइंट जो है उस पर बात करना चाहूँगा और आपकी राय इस सिलसिले में चाहूँगा, उनसे हम राय भी लेंगे। डॉक्टर रज़ा ज़ैदी साहब, कुछ पॉइंट्स हैं। पीएम की मुलाकात हुई है, सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी से शहबाज शरीफ साहब ने मुलाकात की है। 2-3 पॉइंट्स ऐसे हैं जिनकी आपसे भी वजाहत तलब है। एक तो अगर न्यूक्स के मामले के ऊपर इंटरनेशनल जो कवानीन हैं वो क्या कहते हैं, मामला इस तरफ जाता है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की जानिब से बड़ा कैटेगोरिकली बता दिया गया है कि अगर इस तरफ मामला गया तो दुनिया जो तमाशबीन बने हुए हैं वो भी इसकी लपेट में आएंगे। दूसरा, अगर बातचीत का सिलसिला शुरू होता है भारत के साथ, अगर कोई तीसरी कुव्वत या दुनिया बीच में आती है बातचीत करवाने के लिए, सेटलमेंट होती है, तो क्या क्या मामलात ऐसे हैं जिनके ऊपर बातचीत होगी, हुदूद व क़ुयूद क्या होंगी, हमें क्या क्या बात करनी है, कश्मीर समेत? बिल्कुल, देखिए यहाँ से बात शुरू करते हैं कि भारत के साथ बातचीत का अगर मामला आगे बढ़ेगा तो बातचीत का मोड क्या होगा और हम किन किन पॉइंट से बातचीत कर सकेंगे। भारत का जो रवैया रहा है मोदी सरकार के आने के बाद से अब तक, बदकिस्मती से बड़ा मायूस कुन रवैया रहा है, और उस रवैये ने पाकिस्तान के अंदर को भी और ख़ास तौर पे पाकिस्तान के अंदर एक ट्रस्ट फैक्टर को बड़ा कम कर दिया है कि मोदी सरकार के साथ किसी भी मुआहदे को वो किस हद तक उसकी पासदारी करेगा। इंडस वाटर ट्रीटी वाला मामला हमारे सामने है कि वो किसी भी बैनुल अक़वामी मुआहदे को पासदारी के लिए बज़ाहिर उनका कोई एटीट्यूड नहीं लगता कि वो उसको मानेंगे। 2019 में यूनिलैटरली, मतलब एक मुतनाज़ा मामला जो अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर गया हुआ है, यूनिलैटरली कश्मीर की सूरत हाल चेंज करने का मामला आपके सामने है। यानी इससे भी साबित होता है कि भारत इस वक्त किसी भी मामले को मानने को तैयार नहीं है। मैं तो यहाँ तक बात करता हूँ कि पाकिस्तान के लिए इस वक्त जो कौमी सलामती थ्रेट है वो ख़ुद इंडिया में मौजूद बीजेपी की हुकूमत है। आप अगर मामलात को मुसलसल जायज़ा लेते आएँ तो आप देखेंगे इस वक्त इंडिया के दाखिली मसाइल बहुत ज़्यादा हैं। अभी बात की जा रही थी खालिस्तान का मामला, आप देखिए 1 साल पूरा पंजाब एहतजाज करता रहा सिख वो जो
فارمرز کی صورت کے اندر کسانوں کا احتجاج 1 سال پورے برقرار رہا. اس کے علاوہ آپ دیکھیں کہ انڈیا کی شمالی ریاستوں کے اندر جو نکسل انسرجنسی چل رہی ہے، خاص طور پہ منی پور کے علاقے میں، وہ اپنی جگہ موجود ہے. کشمیر کے اندر یہ جو انڈیا نے فالس فلیگ آپریشن تو کیا، مگر کشمیر کی ایک مزاحمت کی تاریخ ہے. کشمیری کس حد تک جو جیسا جبر اسرائیل کر رہا ہے فلسطینیوں کے ساتھ، اسی طرح کشمیری کس حد تک یہ جبر برداشت کریں گے. ایٹ اینڈ کوئی نہ کوئی موڑ تو وہ بھی ڈھونڈیں گے ریٹیلیشن کا نا. اب انڈیا کیا کرتا ہے، اپنا ہاؤس ان آرڈر نہیں رکھ سکتا. اب اس کو صرف ایک عام چھوٹا سا بہانہ چاہیے کہ ہر چیز پاکستان کر رہا ہے، اور یہ 2019 سے مسلسل کرتا آ رہا ہے. دیکھیے 2019 والا جو ایک سینیریو تھا کہ انڈیا نے بالاکوٹ کے اوپر جو اٹیک کیا اور پاکستان نے بڑا میجر رسپانس دیا. ہم نے ان کا پائلٹ پکڑا اور 24 گھنٹے کے اندر ہم نے یہ کہہ کے چھوڑ دیا کہ دیکھیں ہم آپ کے ساتھ جنگ نہیں چاہتے. مگر انڈیا نے کیا کیا، دیکھیں فیب 2019 میں ہم ان کا پائلٹ پکڑتے ہیں. مودی سرکار نیریٹو ول کرتی ہے کہ پاکستان ہم سے ڈر گیا، اور مئی کے اندر جا کے مودی سرکار ایک کمال کی برتری حاصل کر کے پھر انتخابات جیت کے الیکشن میں آ جاتی ہے. پوائنٹ یہ ہے کہ مودی سرکار میں اس وقت پاکستان میں کیونکہ انڈیا کے جو اصل میں سارا چیز کا تعلق انڈیا کی ڈومیسٹک پالیٹکس کے ساتھ ہے. انڈیا کے اندر جو میں معذرت کے ساتھ کہوں جو چورن بکتا ہے انتخابی، وہ ہے اینٹی پاکستان نیریٹو. مودی سرکار کو یہ اچھے سے کھیلنا آ گیا کہ مطلب پہلے یہ فسادات گجرات میں کرواتا تھا. اب آپ دیکھیں اس وقت انڈیا کا پرائم منسٹر وہ شخص ہے کہ جس پہ یو ایس نے ملک میں داخلے پہ پابندی لگائی ہوئی تھی، کیونکہ اس کا نام تھا بچر آف گجرات، یعنی ایک کسائی. اس کا مطلب انٹرنیشنلی مانا ہوا یعنی بچر ہے یہ، اور امریکہ نے صرف پابندی لگائی ہوئی تھی کہ یہ آ نہیں سکتا امریکہ کے اندر، مگر بدقسمتی سے وہ بن چکا ہے انڈیا کا پرائم منسٹر. دیکھیے پاکستان کے ساتھ اس وقت چیلنج وہی ہے جو یورپ کو جنگ عظیم اول سے پہلے جنگ عظیم دوم سے پہلے تھا، کہ جرمنی میں ہٹلر آ گیا تھا. اب آپ نے جو پچھلی لیگ آف نیشنز وغیرہ بنائی تھی، سارے معاملات وہیں دھری کے دھرے رہ گئے تھے، چونکہ ایک ایسا نسل پرست اور ایسا الٹرا نیشنلسٹ آ چکا تھا جس نے پوری یورپ کو دوسری جنگ عظیم میں دھکیلا. پاکستان کے ساتھ جو ایک چیلنج یہ ہے کہ پاکستان کے ساتھ ایک حکومت کے اندر ایک ہٹلر آ چکا ہے. مطلب اگر میں سوچنا چاہوں کہ کون سے ایسے انٹرنیشنل فورمز ہیں، کیا سیکورٹی کاؤنسل کسی طرح انڈیا کو باؤنڈ کر سکتی ہے؟ انڈیا تو خود سیکورٹی کاؤنسل کا رکن بننے کا خواب دیکھ رہا ہے اور اچھی خاصی اس کے لیے لابی کر رہا ہے. یہ تو 2012 میں مجھے لگتا ہے اوباما سے بیان تک انہوں نے دلوا دیا تھا کہ انڈیا کو ایک سیٹ ملنی چاہیے. تو دیکھیں معاملہ یہ ہے، مودی سرکار کا جو اس وقت 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے وہ یہ ہے کہ جب تک وہ ہیں ان کو حکومت میں رہنا ہے انڈیا کے اندر، اور بیسٹ وے یہ ہے کہ وہ صرف اب نہیں، وہ آگے بھی چھیڑ چھاڑ کریں گے. یا تو پاکستان اتنی اسٹرانگ ڈیٹرنس اسٹیبلش کرے، یعنی اتنا مضبوط روب اپنا قائم کرے کہ اگر اس کو کوئی الیکشن کے لیے کوئی اپنا بہانہ چاہیے ہو تو وہ انٹرنلی کچھ کرے. پاکستان اس لیے نہیں ہے، پاکستان کے اپنے اتنے چیلنجز ہیں کہ وہ پاکستان سے ہر وقت سینگ اڑا کر بیٹھ جائے اور پاکستان کا ایک پورا جسے کہتے ہیں نظام مفلوج کر دے. تو ہمیں اب اس لائنز کے اوپر سوچنا ہے. ٹھیک ہے عارضی جنگ بندی کی ضرورت ہے، مگر انڈیا کے مسئلے انٹرنل اتنے زیادہ ہیں. انہوں نے تو اپنی ایک بہت بڑی پاپولیشن مسلمانوں کو، آپ کو یاد ہے 2019 میں قانون لے کر آئی CAA سٹیزن امینڈمنٹ ایکٹ، جس کا مقصد یہ تھا کہ جو دوسری بڑی مائنورٹی مسلمان ہیں سب کو دوسرے درجے کا شہری بنا دیا جائے. وہاں پہ جو دلت ہیں جو خود ہندو ہیں وہ آؤٹ کاسٹ کہلاتے ہیں. مطلب وہ ایسی کاسٹ ہے جو جس کو ٹچ نہیں کر سکتے آپ لوگ، مطلب اچھوت کا درجہ وہ رکھتے ہیں. تو انڈیا اتنی ڈیوائیڈڈ ہے، اس میں مسئلے ہوں گے. انڈیا کو نے اپنی جو ایک گڑھا کھودا ہے اس کا رسپانس آتا رہے گا، مگر یہ ہمیشہ پوائنٹ آؤٹ کرتا رہے گا پاکستان کو. تو پاکستان کو مجھے لگتا ہے کہ ایک تو بہت ذمہ داری کا ثبوت دیا پاکستان نے، 2019 میں بھی دیا، پاکستان نے اب بھی انتہائی ذمہ داری کا ثبوت دیا ہے. آپ پاکستانی، کل میں دیکھ رہا تھا پاکستان ایئر فورس کی جو ریپرزینٹیٹیو کی پریزنٹیشن تھی، اس سے بھی زیادہ کوئی کیا ذمہ دار ملک ہو سکتا ہے کہ جس نے اتنا کمال بتایا. میں ایک اور بات کہنا چاہوں گا کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ اب دنیا کے ملٹریز اسٹڈی کریں گی پاکستان انڈیا کے جو ایئر فائٹ کو. اصل میں بات انڈیا کی ایئر فائٹ کو تو اسٹڈی کرنے کی کوئی تک ہی نہیں بن رہی نا سر. وہ واقعی کیس اسٹڈی بن چکا ہے اب تو. یس، لیکن اس کے اندر اصل بات یہ ہے کہ وہ اصل رسپانس پاکستان کا اسٹڈی کرنے والا ہے. انڈیا نے صرف مار کھائی ہے. وہ اتنے غرور میں تھا کہ اب 2019 میں انہوں نے مار کھائی، MiG 21 گرائے تو انہوں نے کہا ہمارے پاس MiG 21 تھے، رافیل ہوتے تو ہم یہ کر دیں گے. وہ ایئر فورس چیف کی پریس کانفرنس دیکھ رہا تھا جو اسپوکس مین تھے ایئر فورس کے. انہوں نے کہا ہم نے جب انہوں نے فارمیشن بنائی 72 ایئر کرافٹ کی، ہم نے کہا جو انڈیا کا غرور خاک میں ملانے